تارکین وطن کی تعداد کے حوالے سے عالمی سطح پر معروف پاکستان کے ضلع گجرات کی تحصیل کھاریا میں ڈنگا روڈ پر واقع گاؤں پنڈی سلطان پور کے نمبردار چودھری بشیر احمد، حاجی چودھری میاں خان اور ہالینڈ اٹلی میں مقیم ان کے ساتھ زادو چودھری طلعت بشیر اور چودھری اکرام شہزاد کی طرف سے اپنے گاؤں کے فلاح و بہبود کا کام کرنے والی تنظیم خدمت انسانیت فاؤنڈیشن کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں تنظیم کے عہدیداران اور کارکنان کے اعزاز میں ضیافت کا اہتمام کیا گیا۔ مزمل میرج ہال میں ہونے والی اس پرتکلف شائع تقریب میں سابق چیئرمین چودھری کامران منظور، چودھری فاروق سلطان، ایاز چودھری، چودھری قمر سجاد، چودھری افتخار احمد، چودھری محمد بشارت، چودھری ارشد اقبال، چودھری یاسر بشیر، چودھری محمد اجمل سپین، چودھری محمد نواز، چودھری اعجاز احمد، چودھری عنایت علی، چودھری لال خان، حاجی محمد منیر، ساجد غفاری، چودھری ادریس، چودھری جبار، چودھری محمد عارف، چودھری جہانگیر، چودھری محمد عرفان، چودھری شہزاد احمد، چودھری طالب حسین، انور غفاری، چودھری محمد یاسر، حاجی اسحاق احمد، ریاض احمد غفاری اور یو بی ایل پنڈی سلطان پور کے مینیجر سمیت خدمت انسانیت فاؤنڈیشن کے صدر چودھری معظم جنرل سیکرٹری چودھری شعیب کے علاوہ تنظیم کی مجلس عاملہ کے ارکان چودھری وسیم، چودھری مسعود، چودھری نوید احمد، چودھری محمد حنیف، چودھری عمران ظفر، چودھری اختر، چودھری رضوان احمد اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر حافظ عبد القیوم نے مختصر خطاب میں تقریب کے شرکا کو فلاحی کاموں میں حصہ لینے کی ترغیب دی۔ ان کو اس کرنے کے لیے کہ بڑے جذبے کے ساتھ اپنے گاؤں کو ترقی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ آج کی اس دعوت کا مقصد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا یہ محبتیں پیار قائم و دائم رکھے اور اسی طرح مل جل کر اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کے کاموں میں ماشاء اللہ حصہ لینا چاہیے اور اللہ تعالیٰ نیکی کے کاموں میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی اور نیک عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نوجوانوں کے جذبوں کو سلامت رکھے اور جس طرح یہ نیکی کے کام کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید ہمت عطا فرمائے اور جو بزرگ دوست احباب ان کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، مالی تعاون، اپنے ٹائم کا تعاون ان کے ساتھ چلتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے رزق میں، اسباب رزق میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکتیں پیدا فرمائے۔ اتفاق کے اندر ویسے ہی بہت زیادہ برکت ہے۔ آپ نے جمعۃ المبارک کے موقع پر بھی ساری گفتگو اخلاقیات کے حوالہ سے سنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اخلاق کا ہتھیار جو دیا ہے اس سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ لوگوں پر مال و دولت کی وجہ سے قابض نہیں ہو سکتا۔ لیکن تقریب کے اختتام پر ملکی ترقی، یکجہتی اور سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ لنا والاخوان الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات، اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين، صلى الله تعالى على محمد وعلى جبکہ بے زبانوں کی طرف سے خدمت انسانیت فاؤنڈیشن کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے 1,00,000 روپے عطیہ دینے کا اعلان کیا گیا۔ حاجی چودھری میاں خان نے معزز مہمانوں کی تشریف آوری پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ مہربانی، بڑی جی اپنا ٹائم قیمتی ادا کر کے آئے ہو، بلایا تو بڑی مہربانی۔ امیگریشن اور تارکین وطن کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ کسی سے رابطے میں رہنا ہو یا پھر چاہیے ہو موبائل انٹرنیٹ، تازہ موبائل کی لاجواب رمضان آفر سے آپ کو ملے ہر چیز۔ سپر ایکسٹرا 6 یورو کے ڈیٹا کارڈ پر حاصل کریں 11 GB موبائل انٹرنیٹ، تمام نیٹورکس کے لیے 1,000 کال منٹس اور 3,000 تازہ ٹو تازہ کال منٹس۔ آفر ایسی جو اور کہیں نہ ملے۔ تازہ موبائل، نیٹورک آف لائف۔